ہمارے پاکستان میں آپ اگر دیہاتوں والی سائڈ پر آ جائیں تو آپ کو ایک اور چیز بہت انٹرسٹنگ سی ملے گی, اور وہ یہ ہے کہ لوگ غاروں میں رہتے ہیں. ویسے ہی ایک آپ کو سلسلہ یہاں پر بھی ملے گا. پنجاب میں اس وقت میں موجود ہوں. یہاں پر یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ایک ٹیلا ہے مٹی کا. یہاں پر یہ اس کو کھود کر اندر ایک گھر بنا رہے ہیں. اس کو یہ بولتے ہیں بھورا. اور یہ بھورا کیا ہے میں آپ کو دکھاتا ہوں. ریٹ تو لگے گی 35 روپئے میٹر ہے. 3 فٹ 9 فٹ اٹھائی تو مطلب 3.5 فٹ 3.5 فٹ میٹر گلائی. 9 میٹر مطلب لمائی. یہ ایک قسم کا مکان بھر رہے ہیں. کسی بندے ہی بچوں نے ہماری زمین جیسا چنی بڑے بڑے تو چنی وہ چلائی جانے. اچھا ٹھیک ہے. اس کی خاصیت کی ہے؟ اس میں خاصیت یہ ہے کہ گرمی ٹھنڈا, سردی گرم رہنا ہے, بہت گرم رہنا ہے, مکانہ تو زیادہ گرم رہنا ہے.